سینے سے لگا دی جائے خاک طیبہ میرے سینے سے لگا دی جائے ہاں بشارت مجھے جنت کی سنا دی جائے ہاں بشارت مجھے جنت کی سنا دی جائے محفل نعت پھر اقبال سجا دی جائے محفل نعت پھر اقبال سجا دی جائے قلب دشمن کی جلن اور بڑھا دی جائے قلب دشمن تنوار بڑھا خوش آئے کلا دنیا کی دواؤں سے مجھے خوش آئے کلا دنیا کی دواؤں سے مجھے نال سرکار دو عالم کی ہوا دی جائے نال سرکار دو عالم کی ہوا دی جائے اور یہ اس نعت کا بہت ہی میرے والد کا بہت ہی پسندیدہ شعر ہے اور اکثر اس کو گنگنایا کرتے تھے اور ظاہر سی بات ہے کہ باپ کی بات بیٹے سے زیادہ کوئی جانے کا نہیں ہے اگرچہ آج کل بہت زیادہ ترجمان پیدا ہو گئے ہیں لیکن پھر بھی باپ کی بات بیٹا ہی اچھی طرح جانتا ہے تو یہ ان کا جو شعر پسندیدہ ہے وہ میں پیش خدمت اور یہ ایسا ایک بہاریا یہ بہاریا شعر ہے بہاریا اس میں انداز میں یہ شعر جو ہے یہ چونکہ نعت غزل کی صنف میں کہی جاتی ہے محبوب دو عالم آقائے دو عالم ارواح و ناقدہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جو کلام پیش کیا جاتا ہے تو یہ دیکھیے بہاریا انداز میرے والد کا فرماتے ہیں عشق گر جو پھانسی کی سزا دو مجھ کو عشق گر جرم ہے پھانسی کی سزا دو مجھ کو در محبوب پہ لیکن یہ سزا دی جائے در محبوب پہ لیکن یہ سزا دی جائے اور مفتی میں عرض کرتے ہیں حشر کے روز میں آقا کی سناؤں نعتیں حشر کے روز سناؤں اب کہے نظمی کو پھر دو سم جا دی جائے اب کہے نظمی کو پھر دو سم جا دی